اب میں جناب مولانا رفیع عثمانی صاحب کو دعوت دیتا ہوں. در مانگا بے ہمت و ناکارا وارک تو سرگردان بے مایا بے چارا چھ کا ستم بردا اس ناس کا دکھیارا ہر سمت سے غفلت کا گھیرے ہوئے اندھیارا آج اپنی خطاؤں کا لادے ہوئے کچھ سارا دربار میں حاضر ہے ایک بندہ آوارا دربار میں حاضر ہے ایک بندہ آوارا جذبات کی موجوں میں لفظوں کی زبان گم ہے عالم ہے تحیر کا یارا بیاں گم ہے مضمون جو سوچا تھا کیا جانے کہاں گم ہے آنکھوں میں بھی اشکوں کا اب نام و نشان گم ہے سینے میں تو لگتا ہے رہ رہ کے ایک انگارا دربار میں حاضر ہے ایک بندہ آوارا آیا ہوں تیرے در پر خاموش نوالے کر نیکی سے تہی دامن امبار خطا لے کر لیکن تیری چوکھٹ سے امید صفا لے کر آمال کی ظلمت میں توبہ کی ضیا لے کر آمال کی ظلمت میں توبہ کی ضیا لے کر سینے میں تلا تم ہے دل شرم سے سد پارا دربار میں حاضر ہے حکمت بندہ آوارا امید کا مرکز یہ رحمت سے بھرا گھر ہے اس گھر کا ہر ایک ذرہ رش کے مو افسر ہے محروم نہیں کوئی جس در سے یہ وہ در ہے جو جس کا بھکاری ہے اس ماں کا سکندر ہے جو جس کا بھکاری ہے اس ماں کا سکندر ہے یہ نور کا قلزم ہے یہ امن کا فوارا دربار میں حاضر ہے ایک بندہ آوارا یہ کعبہ کرشما ہے یارب تیری قدرت کا ہر لمحہ یہاں جاری میزاب ہے رحمت کا ہر آن برستا ہے ہن تیری صفاوت کا مظہر ہے یہ بندوں سے خالق کی محبت کا اس عالم پستی میں عظمت کا یہ چوبارا دربار میں حاضر ہے ایک بندہ آوارا یا
یا رب مجھے دنیا میں جینے کا کرینا دے, میرے دل ویراں کو الفت کا خزینہ دے, پھیلا بے معاصی میں طاعت کا سفینہ دے, ہستی کے اندھیروں کو انوار مدینہ دے, پھر دہر میں پھیلا دے ایمان کا اجیارا, دربار میں حاضر ہے ایک بندہ آوارا, یا رب میری ہستی پر کچھ خاص کرم فرما, بخشے ہوئے بندوں میں مجھ کو بھی رقم فرما, بھٹکے ہوئے راہی کا رخ سوئے حرم فرما, دنیا کو اطاعت سے گلزار ارم فرما, کر دے میرے ماضی کے ہر سانس کا کفارا, دربار میں حاضر ہے ایک بندہ سچائی کے محافظ ہیں, سچائی کے